اے میانے امتیو یون تو لکھ کریو کس چاہے اور کیا کر سلوک انسان مگر یور کر جو اس نے واپس تو لکھ کے اور لکھ کر کہا مگر تو ہی کر جو پنی زبان مکر یم زبان سے انسان خدا سن ناو ایسی ہون یم زبان سے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن مبارک ناو ایسی ہون قرآن ایسی پڑھن تم زبان شب نی لکھ کے کن شب حض لیکن یہ پنی زبان مکر کرے اس لئے کہتے انسان لکھ کرن بیر روایت من سے امت آخ یہودی اس گستخی کرن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوس تانو تشریح کرن لکھو اس کرن حضرت ابوبکر صدیق اس حضرت اس تشریف فرما حضرت رسول اکرم ابوبکر صدیق تے اس بیت یہ اس لکھ کرن ابوبکر صدیق اس خاموش یہ مجھے اس نہیں یوڑا کہیں نہیں منن بالکل ہو اس لکھ کرن حضرت اس مسکراون حضرت رسول اکرم ہو اس بے لکھ کرن ابوبکر صدیق خاموش حضرت اس مسکراون ہو اس بے کرن لکھ حضرت ابوبکر صدیق اس خاموش روزن تو حضرت اس تو یہ نہیں زیادہ زیادہ لوگ کرن ابوبکر صدیق ہوتے جواب دیتے ہیں لکھ کر رس نہیں کیا مگر جواب دیتے ہیں اور تائیں کیس کرن حضرت مسکراون یہ تھے ابوبکر صدیق ان جواب ان واپس حضرت وہ اتنی وقت تشریف کیا نیو ابوبکر صدیق کو حیران کہ اگر پڑھ اسی یہودی میں لکھ کرن اور حضرت اس مسکراون وہ ان دیتے ہیں جواب حضرت گئی نارے جمعنیو تشریف ہوئی حضرت ابوبکر صدیق کو پتہ لڑے عرض کرو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو اس میں لکھ کرن یہودی حضرت تو ایسو مسکراون وہ ان دیتے ہیں ایمن جواب مگر تو ہی نہیں ہوا تو ہی گئی وہ نارے فرموز ابوبکر صدیق فرموز بوسوز اچھن یہ مساعت چاہی لکھو اسی کرن سوزو خاموش روزن چاہیں طرف اس فرشتے میں جواب دیو کیا اسوز دیوان امیس اس فرشتے جواب دیوان تو یہ اسی لکھ کرن سوزو خاموش فرشتے جواب دیوان یہ تھی جب پانے جواب دیو تھے امیس لکھ کرن والے چاہے لکھ کرتے ہیں کہ مگر جواب جتھے ہیں فرموز فرشتے نیو تشریف ہوئی یہ تم نیو تشریف تو بکیا کر رہا فرموز میں نیو تشریف میں نیو معلوم سب دے انسان کیسے بے شور کی ہیں اللہ پاک چھو کافی شنا ہے یہ لیس پانا انتقام ہے وہ پتمہ ہے اللہ پاک ہے مہاز ہے تو یاو میں ان کا سمجھا ہے مقلیوں نے اتھی میں مد تھی ہے تو سواب تھی مقلیوں یہ انتقام ہے تو سواب کے میں تو یاو میں ان کا سمجھ اگر انسان صبر کرے انتقام ہی نہیں کیا اللہ پاک جیس نہیں کی قرآن پاک میں جو القادمین الغیظ یہ انسان غصہ ایسن چون شرارت ایسن چون والعافین عن الناس بے ایسن لکن معاف کرن واللہ یحب المحسنین اللہ پاک شن نیکو کرن پسند تھا کیا شک کرن غصہ ایسن کنٹرول کرن شرارت ایسن کرن اللہ پاک انچ شرارت ہر ایک اس انسان اس مستمز برمشن شرارت کن ساچی استعمال کریں مفید مگر کن ساچی استعمال کریں مزر تو یاو میں نے کہا سمجھا کن ساتھوں بھی شریعت اشی برم چاہیے ماد اندری شرارتی ہون مگر کتھن کرے کہ استعمال یہ ہو شریعت سو طریق کتھن کرے کہ استعمال یہ ہو شریعت ہاس تو یاو میں نے کہا سمجھا بلا وجہ گھر کے پٹ شرارت کریں ہاس معمولی غلطی گئی تمس تو کرنس شرارت اللہ پاک رحم ہاس